جی میں حمد پڑھ لی میں انہوں پڑھے ہیں جو وعدہ لا شریک سبحان اللہ وعدہ لا شریک سبحان اللہ تیرا بھی اللہ ہے تو میرا بھی اللہ ہے سبحان اللہ حضرات میں انہوں پڑھے ہیں جیڑا رحمان بھی ہے تو رحیم بھی ہے سبحان اللہ حضرات میں انہوں پڑھے ہیں جو اکبر ہے سبحان اللہ جیڑے بندے پیچھے بیٹھے نے انہوں نے کل محسوس ہو رہے ہیں کہ نہیں بول رہے ہیں سبحان اللہ اکبر ہے سبحان اللہ جب اکبر پڑھا جائے سبحان اللہ تو کون اصغر داد نہیں دے گی سبحان اللہ بھائی واقعی بیٹھے قدر کی حاضری ہے پر تو بھی ٹھیک ہوئی حضرات اکبر پڑھے ہیں میں انہوں پڑھے ہیں جنہوں علی آدھنا سبحان اللہ علی آدھنا اللہ دے نام ہی علی ہے یہ حاکم صاحب بھی تھے لکھے ہوئے گائتل کرسی پڑھو لب جیسی ایک کرکڑوں کا بلا جا کر پہ آ جیسی آگے تو اللہ کا نام علی ہے ایک صفاتی نام ہے ہن میں علی پڑھ لیا تے ہن وہ علی پڑھنا ہے جو باب مدینہ تل علم ہے ہاں کس کس سے پیار دے رہا ہے علی عشق چرے علی پیار چرے حسن محمد دے محمد دے انوار چرے علی عشق چرے علی پیار چرے ایڈا کیمرے ادھر بیٹھے جڑے ادھر بیٹھے علی عشق چ رہندا ہے علی پیار چ رہندا ہے علی ہاتھ کھڑا کیتا سی کہ علی ساڈے چ رہندا ہے تیرے گھر بیٹا پیدا ہو گیا تو سات بندے نو اپنے دوستاں نو راواں نو اج جوڑی چوک کے بھی کھانا ہے اوے کدھر لے گیا سبحان اللہ میرا میرے تے گیا خوشی نہ دسنا تے جے علی دے گھر حسن آ جاوے اے سبحان اللہ پھر علی کی کیا بڑی حسن مجھے تکیے علی پاک نظر علی اپنے پتلوں کے رخسار جاتا ہے آخری شیر سے کلام وڈ نظر شیر امانت دتیاں نے سرکار سبحان اللہ دتیاں تو سبحان اللہ سبحان اللہ امانت دتیاں نے سرکار نے حیدر نے محمد دے اتبار چرے
اتبار جلد آئے علی حسن علی محمد دی انوار جلد آئے علی پڑھیا پھر علی پڑھیا تو میں اندر آ گیا میں